خیرپور کی چنگ برادری کے متاثرین کا پولیس افسر کی زیادتیوں کے خلاف سکھر پریس کلب کے سامنے 24 گھنٹوں سے علامتی بھوک ہڑتال جاری ہے. امداد بزدار سے جانتے ہیں. جی اس وقت میں موجود ہوں سکھر پریس کلب کے سامنے جہاں پر ڈسٹرکٹ خیرپور کے علاقے نارو کے سینکڑوں افراد گزشتہ 24 گھنٹوں سے سراپا احتجاج ہیں. پریس کلب کے سامنے علامتی بھوک ہڑتال جاری ہے. اس بھوک ہڑتال میں مرد اور خواتین شامل ہیں. پولیس زیادتیوں کے خلاف یہ احتجاج کیا جا رہا ہے. یہ جو مظاہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ ایک ایس ایچ او ہے جس کا تعلق سانگڑ ڈسٹرکٹ سے ہے, وہ مسلسل ان کی برادری کے افراد کو نشانہ بنا رہا ہے انتقامی کاروائیوں کا, جس کی وجہ سے وہ تنگ آ کر احتجاج کرنے پر مجبور ہوئے. اس حوالے سے متعدد مرتبہ ایس ایس پی خیرپور اور دیگر جو پولیس افسران ہیں ان کو شکایت کی گئی ہے کہ چانگ برادری کے سینکڑوں افراد کو انتقامی کاروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تاہم اس کے خلاف کوئی کاروائی عمل میں نہیں آئی, جس کی وجہ سے ان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ سکھر پریس کلب کے سامنے علامتی بھوک ہڑتال کریں. یہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک اس ایس ایچ او کے خلاف کاروائی نہیں ہوتی اور انہیں انصاف فراہم نہیں کیا جاتا. اس حوالے سے اس وقت بھی پریس کلب کے سامنے ان کی جانب سے بھوک ہڑتال. شکریہ آپ کا.